قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آلہ و اصحابہ اجمعین اما بعد. دینی بھائیوں اور بہنوں، آج کی مجلس میں ہماری گفتگو کا عنوان ہے حقوق النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق. پچھلی مجلس میں ہم گفتگو کر رہے تھے اطاعت رسول کے سلسلے میں کہ ہم پر، یعنی افراد امت پر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حق ہے کہ ہم آپ کی اطاعت و فرما برداری کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کے سلسلے میں صحابہ کرام کی زندگیوں میں بے شمار واقعات ہیں. ہم آپ کی معلومات کے لیے ایک دو واقعات آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے، جن واقعات سے ہمیں بات معلوم ہوگی کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا منہج یہ تھا کہ کسی بھی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہ چھوڑی جائے. اگر وقتی طور پر کسی حاکم وقت کا کوئی فتویٰ ہے، وقتی طور پر کسی عالم کی کوئی رائے ہے، وقتی طور پر کسی نے کسی انداز کی اپنی رائے کا اظہار کیا ہے، تو اس کو سنت کی کسوٹی پر پرکھا جائے گا. موافق ہوگا تو قبول کریں گے، اور اگر موافق نہیں ہوگا تو اسے چھوڑ دیں گے. اور اس سے اس عالم یا حاکم وقت کے فتوے اور اس کے مقام اور اس کے احترام میں کوئی فرق نہیں آئے گا. ایک واقعہ امام ترمذی نے اپنی سنن میں ذکر کیا ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے عظیم صحابی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے بڑے شیدائی ہیں، اور تلاش کر کر کے ایک ایک سنت پر عمل کرنے والے صحابی تھے. ایک شخص نے، جو شام کے علاقے سے آیا تھا، اس نے ان سے سوال کیا. سوال یہ کیا کہ کیا میں حج تمتع کر سکتا ہوں؟ حج کی تین قسمیں ہیں، ان میں ایک حج تمتع ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں فرمایا کہ ہاں، بالکل کر سکتے ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت دی ہے، اور آپ کے صحابہ نے آپ کی موجودگی میں اس پر عمل کیا ہے. تو اس شخص نے کہا کہ آپ کے والد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو تمتع سے روکتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے خلافت میں کچھ خاص مصلحت کی بنا پر وقتی طور پر لوگوں کو تمتع سے روکا تھا. حج تمتع کہتے ہیں حج اور عمرے کو الگ الگ ادا کرنا، یعنی جب حاجی مکے پہنچے گا تو وہ اس وقت صرف عمرہ کرے گا، عمرے کی نیت سے احرام پہنے گا. عمرہ کرنے کے بعد احرام کھول دے گا، مکے میں مقیم رہے گا، اور 8 ذی الحجہ کو پھر وہ حج کی نیت سے احرام باندھے گا. اس کو حج تمتع کہتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں، ان کا جواب سنیے. جو جواب انہوں نے دیا ہے اس سے اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت کا، اور صحابہ کرام کی دینی فکر کا، اور ان کے دینی منہج کا اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کیا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شامی سائل کو جواب دیتے ہوئے فرماتے ہیں، اے سائل، کیا میرے والد کی پیروی کرو گے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو گے؟ اللہ اکبر. یہ ہے صحابہ اکرام کا اطاعت رسول کا جذبہ، کہ ان کے والد ہیں، امیر المومنین ہیں، وقتی طور پر ایک چیز کو انہوں نے روکا ہے، پابندی لگائی ہے، لیکن بیٹے کا اتباع سنت کا جذبہ یہ ہے کہ ان سب کے باوجود
وہ اولی الامر کی بات تسلیم نہیں کرتے اور سائل کو جواب دیتے ہیں کہ بالکل تمتو کیا جا سکتا ہے حج تمتو، اور میرے والد کی پیروی کرو گے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو گے. یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، آپ کے فیصلے، آپ کے فرمان کے مقابلے کسی کی بات بھی قابل عمل نہیں ہے، چاہے وہ اپنے وقت کا کتنا ہی بڑا انسان کیوں نہ ہو. اسی طرح کا ایک واقعہ اور آپ ملاحظہ فرما لیجئے، سماعت فرما لیجئے. واقعہ یہ ہے ابو داود میں، حدود کے باب میں، کتاب الحدود میں امام ابو داود نے اس واقعے کو ذکر کیا ہے. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانے خلافت ہے. شراب کے سلسلے میں ایک آدمی نے شراب پی اور وہ پکڑ کر لایا گیا ان کے دربار میں. ثبوت سے ثابت ہو گیا کہ ہاں اس نے شراب پی ہے. تو انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ علی اس پر حد جاری کر دیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ایک شاگرد کو حکم دیا کہ تم اسے کوڑے لگاؤ اور میں گنتا ہوں. اس شخص پر حد جاری کی گئی، کوڑے لگنے شروع ہوئے. جب 40 کوڑے ہو گئے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بس رک جاؤ. کوڑے مارنے والے شخص کو حکم دیا کہ رک جاؤ. اور جو بات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائی اس میں ہم سب کے لیے بڑا درس ہے، سبق ہے. اور معلوم ہوتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سنت کے کتنے شیدائی تھے. فرماتے ہیں امیر المؤمنین علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جلد النبی صلی اللہ علیہ وسلم 40، جلد ابو بکر 40، و عمر 80، کلھا سنہ وہذا احب الیہ. فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرابی پر 40 کوڑے لگائے، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 40 کوڑے لگائے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 80 کوڑے لگائے. یہ سب سنت ہے، لیکن مجھے محبوب ہے وہ عمل جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اجتہاد کا انکار نہیں کیا بلکہ اس کو بھی سنت میں شامل کیا، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عمل پر ترجیح دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو، ترجیح دی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے کو. یہ ہے اتباع سنت کا جذبہ، کہ سنت کے مقابلے کسی دوسری چیز کو ترجیح نہ دی جائے، سنت کے مقابلے کسی اور کے فیصلے کو نافذ نہ کیا جائے. اب یہاں دیگر صحابہ بھی موجود ہیں اور اس وقت کے خلیفۃ المسلمین حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود ہیں، کسی نے بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فیصلے پر انکار نہیں کیا. تو معلوم یہ ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اطاعت ہر حال میں ہم پر لازم ہے، اور سنت نبوی کے مقابلے کسی بھی چیز کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی قیمت نہیں ہے، اور کسی کی رائے ہو، کسی کا فتویٰ ہو، وہ قابل قبول نہیں ہے. اور یہی حقیقت میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پر حق ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تیسرا حق ہم پر یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی جائے. محبت رسول یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور اس سلسلے میں کسی بھی شخص کو کسی بھی طرح کے شک و شبے کی گنجائش اپنے ذہن میں نہیں رکھنی چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے بغیر اس کا ایمان مکمل ہو جائے گا. اللہ رب العالمین سے محبت کے بعد، کیونکہ سب سے پہلا اور سب سے زیادہ محبت کا مستحق تو اللہ رب العالمین ہے.
اللہ رب العالمین کی محبت کے بعد محبت کے سب سے بڑے مستحق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ معروف فرمان جسے بخاری و مسلم میں روایت کیا گیا ہے، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الی من والدہ وولدہ والناس اجمعین، یہ اپنے معنی اور مفہوم کے اعتبار سے واضح ہے۔ فرمایا، تم میں کا کوئی بھی شخص کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے والدین، اپنی اولاد اور دنیا کے تمام انسانوں سے زیادہ مجھ سے محبت نہ کرے۔ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الی من والدہ وولدہ والناس اجمعین، اس میں سب لوگ شامل ہو گئے، کائنات میں بسنے والے تمام لوگوں سے زیادہ محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونا ایمان کی علامت ہے، ایمان کی تکمیل ہے، اس کے بغیر ایمان ناقص ہے۔ آج ہم جائزہ لیں اپنا اور ٹٹولیں اپنے آپ کو، محاسبہ کریں اپنا کہ کیا ہم اپنے بیوی بچوں، اپنے والدین، اپنے عزیز و اقارب، اپنے رشتہ داروں سے جس درجہ محبت کرتے ہیں اس سے کہیں زیادہ درجے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں یا نہیں۔ زبانی جمع خرچ تو ہم لوگ بہت کر لیتے ہیں، لیکن اس کو ثابت کرنا پڑے گا اپنے عمل سے، اپنے کردار سے، اپنے قول سے، اپنے فعل سے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ، ہماری عبادات، عبادات سے ہماری دلچسپی، دینی احکام کی تعمیل اور دینی احکام پر عمل کرنے کے بارے میں ہماری صورتحال، ہمارا لباس، چہرہ مہرہ، رہن سہن، تہذیب و تمدن، یہ ساری چیزیں کیا اس بات کی دلیل بن سکتی ہیں کہ ہمیں حقیقت میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے؟ میرے بھائیو، ٹھنڈے دل سے غور و فکر کریں اور سوچیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ محبت رسول کا زبانی دعویٰ کوئی حیثیت اور کوئی قیمت نہیں رکھتا ہے، اس کی کوئی وقت نہیں ہے۔ حقیقت میں محبت کیا ہے؟ وہ اطاعت ہی ہے کہ ہمیں تمام لوگوں سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے، آپ کے دین سے، آپ کی شریعت سے، آپ کے فرامین سے محبت ہو۔ تو محبت عمل سے، کردار سے، قول و فعل سے، رہنے سہنے کے طور طریقے سے، تجارت کے طریقے سے، معاملات سے ثابت ہوگی، زبانی نہیں۔ اس لیے ہم کوشش کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پر یہ حق ہے کہ ہم آپ کی ذات گرامی سے، آپ کے دین سے، آپ کی لائی ہوئی شریعت سے، آپ کے فرامین سے محبت کریں، اور محبت دل کی گہرائی سے ہو۔ اللہ رب العالمین کے بعد تمام کائنات میں بسنے والے لوگوں سے زیادہ ہو، حتیٰ کہ والدین ہو، اولاد ہو، بیوی ہو، چاہے عزیز و اقارب ہوں، کوئی ہو۔ تو ہم اس بات کی کوشش کریں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حق ہم ادا کریں۔ چوتھا حق، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چوتھا حق ہم پر یہ ہے کہ ہم آپ کی تعظیم و توقیر کریں، حد درجہ آپ کا احترام ہمارے دل میں ہو۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بے پناہ احترام فرماتے تھے، بے پناہ آپ کی تعظیم کرتے تھے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ہم مسلمانوں کو حکم دیا ہے، فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ و رسولہ، اے مسلمانوں، اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو، اللہ اور اس کے رسول سے آگے مت بڑھو، بس جو کچھ اللہ اور اس کے رسول نے تمہیں بتا دیا ہے اپنے آپ کو اس کا پابند بنا لو اور اپنے آپ کو اسی میں محصور کر لو۔
उससे आगे बढ़ने की अपनी जानिब से कोई भी कोशिश मत करना, ये बेअदबी है, ये शाने रिसालत में गुस्ताखी माना जाएगा। इसलिए किसी भी तरह से अल्लाह और उसके रसूल से आगे न बढ़ो। और इसी सूरह में अगली आयत जो है उसमें अल्लाहु अकबर क्या तालीम दी जा रही है, अदब सिखाया जा रहा है, अदब सिखाया जा रहा है। या अय्युहल्लज़ीन आमनु ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ सौति नबी वला तजहरू लहू बिलकौल कजहरी बादिकुम लिबादिन अन तहबत आमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून। अल्लाह ताला ने मोमिनीन को ख़िताब किया है, मुसलमानों को ख़िताब किया है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब सिखाया जा रहा है, तअज़ीम सिखाई जा रही है, तौक़ीर सिखाई जा रही है। मुसलमानों, नबी की आवाज़ से अपनी आवाज़ को बुलंद मत करो। जिस तरह तुम आपस में एक दूसरे से बात करते हो और तुम्हारी आवाज़ें आपस में गुफ्तगू के दौरान बुलंद हो जाती हैं, इस तरह नबी की आवाज़ से ऊंची आवाज़ मत करो। यह है अदब, यह है तअज़ीम, यह है तौक़ीर। अल्लाह ने फरमाया कि अगर तुमने ऐसा किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब को मलहूज़ नहीं रखा, आपकी तअज़ीम नहीं की, आपकी तौक़ीर नहीं की, तो याद रखना तुम्हारे तमाम आमाल बर्बाद कर दिए जाएंगे और तुम्हें उसका अंदाज़ा भी नहीं होगा, तुम्हें शऊर भी नहीं होगा। तो मेरे भाइयों और बहनों, हम अपने आमाल की हिफाज़त करें कि हम जो कुछ टूटे फूटे अमल कर रहे हैं वो ज़ाय ना हो जाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौक़ीर और तअज़ीम आपकी हयात में भी और आपकी वफ़ात के बाद भी। सहाबा कराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन नमाज अदा कर रहे हैं आपके पीछे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ोहर यासर की नमाज है, दो रकत पर सलाम फेर दिया। शरीयत की तकमील इस अंदाज़ में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने की कि लोगों को सजदे सहव के मसाइल मालूम हो जाएं। अगर किसी से भूल चूक हो जाए नमाज में और वो रकात में कमी बेशी करे तो उसे क्या करना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ोहर यासर की दो रकातें पढ़ाईं। सहाबा मौजूद हैं, अकाबिर भी हैं, असागिर भी हैं। अदब और तअज़ीम, तौक़ीर इतना मलहूज़ है कि कोई ज़बान नहीं खोल रहा है, आपस में एक दूसरे से आँखों में बातें कर रहे हैं। एक सहाबी ने बड़ी हिम्मत की, हौसला किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, और क्या जुमला है, कहते हैं अक़सिरत अस्सलातु अम नसीता या रसूलल्लाह। अल्लाहु अकबर। ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या नमाज कम कर दी गई है या आप भूल गए हैं। बहुत डरते डरते हौसला किया कि मालूम तो करें क्या है, ये चार रकत वाली नमाज दो रकत पढ़ा दी है, क्या अहकाम में तब्दीली हो गई है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, नमाज न तो कम की गई है और न मैं भूला हूँ। उन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने दो रकतें अदा फरमाई हैं। उन सहाबी का लक़ब था ज़ुल्यदैन, हाथों वाले, लंबे हाथ थे ज़रा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौजूद तमाम सहाबा से तस्दीक की कि क्या ये ज़ुल्यदैन सही कहता है। तब लोगों ने हौसला किया कि हाँ, अल्लाह के रसूल ये सही बोल रहे हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसल्ले पर तशरीफ़ लाए और बकिया दो रकतें अदा फरमाईं और अखीर में दो सजदे सहू के किए और नमाज मुकम्मल की। यह है सहाबा इकराम का अदब व एहतराम, तअज़ीम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में। एक वाक़ा एक सहाबी का हदीस की किताबों में है, साबित बिन कैस उनका नाम है, ये ख़तीब थे और बुलंद आवाज़ ख़तीब थे। कुछ दिनों मस्जिद में नहीं आए, लगा कि गायब हो गए हैं। लोग हैरान हैं, परेशान हैं कि साबित बिन कैस नज़र नहीं आ रहे हैं।
معلوم ہوا کہ اپنے گھر میں کونے میں بیٹھے رو رہے ہیں. لوگوں نے سوال کیا کہ کیا ہو گیا ہے آپ کو، مسجد میں نہیں آ رہے ہیں، آپ گھر سے باہر نہیں نکل رہے ہیں اور رو کیوں رہے ہیں، کیا مسئلہ ہے، کیا معاملہ ہے؟ اللہ اکبر. وہ فرماتے ہیں میری آواز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند ہو جاتی ہے، کہیں میں جہنمی تو نہیں ہو گیا ہوں. یہ ہے خوف اعمال کے برباد ہونے کا، اعمال کے ضائع ہونے کا. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں خوشخبری دی اور کہا اے ثابت، تم جنتی ہو. اللہ اکبر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جس صحابی کے بارے میں یہ فرما دیں کہ تم جنتی ہو تو یقیناً وہ جنتی ہے، اس کے جنتی ہونے میں کوئی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم اور تکریم کے سلسلے میں ہمیں بہت حساس ہونا چاہیے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم اور عظمت آپ کی وفات کے بعد یہ ہے کہ آپ کے فرامین، آپ کی سنت اور آپ کے اسوے پر کسی دوسرے کے قول و فعل کو ترجیح نہ دی جائے. مسجد نبوی میں حاضری ہو تو وہاں بھی ادب اور احترام سے رہیں، چیخنے چلانے کے انداز میں گفتگو نہ کریں، آہستہ ادب کے ساتھ رہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین آپ کی وفات کے بعد بھی آپ کی مسجد میں نہایت ادب کے ساتھ رہتے تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کی تعظیم اور آپ کی تکریم کا یہ طریقہ ہے کہ ہم آپ کے اقوال، آپ کے افعال، آپ کی سنت اور آپ کے فیصلوں پر کسی دوسرے کی طریقے کو، کسی دوسرے کی رائے کو، کسی دوسرے کے فتوے کو ترجیح نہ دیں. اگر ہم نے ایسا کیا تو ممکن ہے ہمارے اعمال ضائع ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کریں رب العالمین ہمیں ہمارے اعمال کی حفاظت کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں اپنے نبی کی تعظیم و تکریم کی توفیق عطا فرما اور اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اس سلسلے میں مزید کچھ باتیں انشاءاللہ آئندہ مجلس میں ہم بیان کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.